وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ثم لينظروا إليهم ثم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. لينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله مولانا العظيم، صدق وبلغنا رسوله النبي الأمي الأمين الحبيب الكريم. درود پاک. چمن کو اے چمن والو بچانے کے لیے اٹھو، چمن کو اے چمن والو بچانے کے لیے اٹھو، حقائق ساری دنیا کو بتانے کے لیے اٹھو، کرو جہد مسلسل عظمت اسلام کی خاطر، کرو جہد مسلسل عظمت اسلام کی خاطر، محمد مصطفیٰ صلی علیہ کے نام کی خاطر، حمد و صلاۃ و بعد زید مسجد صدارت عزت مآب حضرت قبلہ پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب زیب آستانہ عالیہ صلو کی شریف دامت برکاتوں کو ملالیہ، دیگر قابل احترام حضرات علماء کرام، بالخصوص میزبان محفل فاضل نوجوان حضرت علامہ مولانا قاری عمران ندیم سیدوی صاحب زیدہ شرف کو مسلمی، بزرگوں، دوستو، عزیزوں، الحمدللہ اللہ کریم نے توانوں مینوں سن سب نو اللہ تعالی نے ایک بہت بڑا احسان یہ فرمایا کہ سانوں سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. سب کہو الحمدللہ. دوستان جی کا درد، انسان دنیا دے اندر بے شمار نے، لیکن عام انساناں نالوں
ایک مسلمان آ لائے اور عام مسلمان ہونا بھی بہت بڑا شرف ہے، لیکن مسلمان ہونے کو بعد امت سید الانام صلی اللہ علیہ وسلم ہونا یہ اس نالوں بھی بڑا شرف ہے۔ دوستو، سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امت ہی ہونا جیڑا کہ اللہ نے تہانوں مینوں سانوں سب نو یہ شرف عطا فرمایا، ایو شرف ہے، ایو عزت ہے، ایو نسبت ہے، جس نسبت نو حاصل کرن دیاں تمناواں تے آرزواں اللہ دے نبی دل وچ لے کے گئے۔ سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی ہونا کتنا بڑا اعزاز، کتنا بڑا افتخار اور کتنی بڑی عزت ہے کہ حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علی نبی جناب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کریم کی بارگاہ دے اندر عرض کردے نے کہ یا رب العالمین، مینوں اپنے آخری نبی اور سرکار دا ذکر کر کے کردے نے، یا اللہ مینوں محمد مصطفیٰ دے ساتھیاں وچوں بنا دے، یعنی حضور دی امت چ بنا دے۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ دی شان مقام اساں سب جانتے ہیں، لیکن اس دے باوجود خواہش ہے کہ اللہ مینوں امت مصطفیٰ وچوں بنائے، گویا پتہ چلیا اے او نسبت اور عزت ہے جس دی تمنا اللہ دے نبی دی کر دے گئے۔ تے دوستو، چے نسبت خواہ کرا با عالم پاک، تو آنو تو مینو اللہ دے نبیاں دی گردے راہ نال بھی کوئی نسبت نہیں ہو سکتی۔ تے اگر اللہ دے نبی خواہش کرن کہ یا اللہ سانو حضور دا امتی بنا دے، اگر انہاں دی تمنا ہے تے تو آنو تو مینو رب نے بلا اس سے کاک یار دا امتی بنا کے احسان فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ بولو، احسان فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ پھر اسی طرح اس امت دی عزت نو ظاہر کرن واسطے شب معراج سدرت المنتہا تے جدو جبریل امین رک جاندے نے، عرض کردے نے یا رسول اللہ، میری حد آ گئی ہے، آپ تشریف لے جاؤ۔ لو دن تو ان مولا تن لاتا رت تو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اگر میں ایک پورا بھی اگے جاواں میرے پر جل جاندے نے۔ دوستو، جبریل سدرہ تے رک گئے نے، حضور جدو اگے بڑھے نے، عرض کردے نے یا رسول اللہ، آ جا اللہ دے قربے خاص اندر جا رہے ہو، ایک میری بھی عرض، ایک میری بھی درخواست، اج اللہ کولو منظور کروا لے آؤ۔ اور او درخواست کہ یا رسول اللہ، میں سارے نبیوں کول آیا لیکن میں ویکھیا سارے نبی رب نو پیارے نے، پر نبیاں وچوں مینوں محبوب خدا تسی نظر آئے ہو، اور میرے سونے میں تہانوں امت دے نال پیار کردیاں ویکھیا، میں سمجھیا خدا نو تہاڈے نال پیار ہے، تہانوں امت دے نال پیار ہے، تے جے تہانوں امت دے نال پیار ہے تے اج رب دی بارگاہ چ منظوری لے آؤ۔ کل جدوں میدان محشر قائم ہوے، بول سرا تو گزرن دی واری آوے، جدوں تہاڈی امت دی واری آوے، یا رسول اللہ اذن ملے پر میرا ہوے، امت آپ دی دا گزر ہو جائے، میرے پڑا پہ آپ امت قدم رکھ کے گزر جائے۔ ان چیزاں سامنے رکھو، کس قدر شرف امت مصطفیٰ ہونا، اعزاز افتخار ہے، اور کس قدر عظیم نسبت ہے جیڑی بن منگے بلا استحقاق رب نے سن دے دتی۔ اسی رب دا شکر ادا کرتے ہیں، تائیں سکندر علی سکندر نے کہا کہ ان کی نسبت ملی اور کیا، یہ ان کی نسبت
ਸੋਫੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਦਿੱਤਾ, ਖਿਤਾਬ ਦੇ ਸੋਫੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਹੈ ਕੋਈ ਨੀ।
بولو اللہ کریم نے سانو امت مصطفیٰ دا شرف دے کے عزت دے کے ساری سب کی ذمہ داری لگائیے امر بالمعروف کرو نہی عن المنکر کرو یعنی نیکی کی دعوت دیو برائی کو منع کرو اور اپنا ایمان مضبوطی دے نال عقیدہ سنبھالی رکھو اپنا صحیح عقیدے دا تحفظ کرو دفاع کرو اے ہے ذمہ داری پوری امت دی لیکن میرے بھائی امت جو علماء دا مقام بلندے اور اس مافر دا تعلق کیونکہ علماء دے نال ہے لہذا اج میں کی عرض کرنا چاہنا تھوڑے سامنے محترم شیخ صاحب نے لکھاں دا بجٹ پیش کیتا ہے دارالعلوم دے بجٹ اج کروڑاں تے ارباں نو پہنچ گئے نے ارباں روپیہ لگا کے علماء نو قوم کیوں تیار کر رہی ہے علماء دی ذمہ داری کی ہے عرض کرنا چاہنا اور اس بارے اپنا کچھ درد دل پیرانے نظام علماء کرام دی خدمت اندر رکھنا چاہنا آؤ سنو جیڑے اج دستار بندی دی عزت پا رہے ہو جیڑے لوگ اج عالم بن کے جا رہے ہو حافظ قاری بن کے ساری ذمہ داری کی ہے رب العالمین نے فرمایا فلولا نفر من کل فرقۃ منہم لیتفقہوا فی الدین ان کیوں نہیں تو ہاڈے وچوں ہر قوم جو ایک گروہ جہا تیار ہوے جیڑا دین اندر فقاہت حاصل کرے دین اندر مہارت حاصل کرے دین اندر گہرائی حاصل کرے دین اندر کامل علم حاصل کرے پھر جدو علم حاصل کر لے من علماء کہلامن سراں تے عزت دیاں پگڑیاں سجائیاں جامن لوگ رسپیکٹ کرن لوگ حق چمنا سعادت سمجھن کیونکہ رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیڑا میری امت دے متقی عالم دی عزت کرے گا او میری محمد مصطفیٰ دی عزت کرے گا پچھلی رات یہ نعرہ قبول تے نہیں لیکن میں تم تنگ نہ کرنا چاہتا میں دیکھ رہا ہوں اس تقریب جاگ کے سن رہے ہو لیکن جاگن کا ثبوت نے دیتا نعرے میں سے ہونا چاہیے باہر ہلکا وجہ کرو میں عرض کی کر رہی ہوں علماء نو اللہ نے عزت و مقام دیتی حضرت علامہ صاحب قرآنی آیات دینا علماء دا مقام بیان کر رہے سن کیونکہ علماء دا مقام خاص ہے رب نے ڈیوٹی خاص لگائی فرمایا کیوں نہیں کہ مختلف قوموں وچوں گرو علماء دے تیار ہون لیا تا فقہ فی الدین دین اندر مہارت پاون دین اندر سپیشلائزیشن کرن دین اندر کمال پان پھر بھی کرن فرمایا لے جنذر قومہم اذا رجعوا الیہم ذمہ داری جدو علم پڑھ کے اپنے اپنے علاقیاں اپنی اپنی قوموں کول واپس جاون تے کی کرن فرمایا لے ينذروا قومهم اپنی قوموں نو اللہ دی نافرمانی تو ڈران لعلہم یحذرون تاکہ وہ لوگ اللہ دی نافرمانی تو بچ جاون اج میرا سوال ہے الحمدللہ ہزاراں علماء فارغ و تحصیل ہو رہے نے معاشرے اندر ہزاراں علماء موجود رہے اور پھر خدا دی قسم اس گئے گزرے دور اندر جیڑی عزت علماء نو مل رہی ہے جیڑا وقار علماء نو مل رہا میرے جائے کمزور انسان نو اس طرح عزت دے نال بٹھایا جا رہا اے سب علم دی قدر ہے اے علماء دی عزت دا مظہر ہے انہاں علماء دی کی ذمہ داری ہے وائے افسوس میں دکھ دے نال اج گل در نگر نگر شہر شہر کر رہا افسوس ساڈے سنی علماء کما حقو حق ادا نہیں کرتے الا ماشاءاللہ بہت سارے اچھے لوگ کر رہے ہیں لیکن کیوں غیر کر رہے ہیں کیوں دوسرے لوگ کر رہے ہیں اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچانا یہ اصلی پہچان پہنچا رہے میرا بھائی عالم بننے کو بعد یہ ذمہ داری ہے کہ خدا نے تینو رسپیکٹ دیتی ہے کہ تیرے قدمہ تلے خدا دے نوری فرشتے پر بچھا رہے عوام تیرے ہر چم رہی ہے عوام تینو سر تے بٹھا رہی ہے عوام تانوں عزت دے رہی ہے اور تو
ਸੀ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝੋਗੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਂਗੇ ਔਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਖਲਕੇ ਖੁਦਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਅਕਾਬਰ ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਦੀਨ ਪਰਵਾਨ ਜਾਂਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਦੀਨ ਵਾਲਤ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਕਿਰਾਮ ਨੂੰ ਆਲਿਮ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਅੰਦਰ ਤਿਆਰ ਕਰਵਾਇਆ ਔਰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਇਲਾਕੇ ਭੇਜਿਆ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਹੀ ਸੁਨਤ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਮਸ਼ਾਇਖ ਚਿਸ਼ਤ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਸਾਹਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਇਲਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਤ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਕੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕਿਦਾਈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕਿਦਾਈ ਮੁਆਜ਼ ਬਿਨ ਜਬਲ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕਿਦਾਈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕਿਦਾਈ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਮਸੂਦ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਬਸਰਾ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਆਜ਼ ਬਿਨ ਜਬਲ ਯਮਨ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਅਗਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਲੇਕਿਨ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜਿਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜਿਆ ਏ ਫਰਜ਼ੋ ਗਾਇਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਦਿਲਾਂ ਚ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਾ ਬਲਕਿ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਮਦੀਨਾ ਅੰਦਰ ਠਹਿਰਨ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਫਰੋਗ ਔਰ ਫੈਲਾਵੇ ਨਾਲ ਉਲਮਾ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਜੰਨਤ ਉਲ ਬਕੀ ਦੇ ਅੰਦਰ 10,000 ਸਹਾਬਾ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਇਹ ਅਮੂਮਨ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਕਿਤਨੀ ਜ਼ਮੀਨਦਾਰ ਲੋਗੋ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਤਾਦਾਦ ਬਾਜ਼ ਉਲਮਾ ਨੇ 1,40,000 ਬਾਜ਼ ਨੇ 1,26,000 ਬਾਜ਼ ਨੇ 1,20,000 ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਜਾਂ ਕਮ ਹੋਵੇ ਸਿਰਫ 10,000 ਸਹਾਬਾ ਜੰਨਤ ਉਲ ਬਕੀ ਅੰਦਰ ਦਫ਼ਨ ਨੇ ਚੰਦ ਸੌ ਸਹਾਬਾ ਜੰਨਤ ਉਲਮੁਅੱਲਾ ਮੱਕਾ ਪਾਕ ਦਾ ਦਫ਼ਨ ਨੇ ਬਾਕੀ ਸਹਾਬਾ ਕਿਹਦੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਕਿਹਦੇ ਗਈਆਂ ਅਗਰ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਮੁਅੱਜ਼ਨ ਰਸੂਲ ਬਿਲਾਲੇ ਹਬਸ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਸ਼ਾਮ ਅੰਦਰ ਮਿਲੇਗੀ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਦੀ ਕਬਰ ਉਹ ਯੂਰਪ ਔਰ ਮਸ਼ਰਕ ਏਸ਼ੀਆ ਦੇ ਸੰਗਮ ਤੇ ਮਿਲੇਗੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਅਨਸ ਬਿਨ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਜ਼ਾਤੀ ਖਾਦਮ ਦੀ ਕਬਰ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਬਸਰਾ 60 ਸਾਲ ਪੈ ਕੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਇਲਮੇ ਦੀਨ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸੈਯਦੀ ਜ਼ਿਆਉਲੁਮਾ ਜਦੋਂ ਚੀਨ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੇ ਗਏ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਚੀਨ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅਸਾਂ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ੀਫ ਦੇ ਪੇਜ ਅੰਦਰ ਪੁੱਛਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਵਾਲਾ ਲੋਕ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਆਪ ਕੀ ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪ ਸਾਹਿਬੇ ਦਿਲੋ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਬਰੇ ਅਨਵਰ ਤੇ ਗਿਆ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਕਿਤਨੀ ਆਲਾ ਦਰਜੇ ਦੀ ਆਈ ਕਿ ਦਿਲ ਮੰਨਦਾ ਵਾਕੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਐਸਾ ਫੈਜ਼ਾਨ ਅਰਜ਼ ਮੇਰੀ ਏ ਇਹਨਾਂ ਸਹਾਬਾ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਕਿਉਂ ਬਾਹਰ ਨੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨੋ ਤਖਤਲ ਦੁਨੀਆ ਯਾਨੀ ਏਸ਼ੀਆ ਔਰ ਯੂਰਪ ਦੇ ਸੰਗਮ ਤੁਰਕੀ ਅੰਦਰ ਆਪ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਜਹਾਜ਼ 8-8 ਘੰਟੇ ਲਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਦਾ ਜਦੋਂ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਆਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਕੋ ਅਗਰ ਮੈਂ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਦੀਨੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਮਰਨ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਉਲਮਾ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਨ ਇਸਤਤਾ ਅਈ ਯਮੂਤ ਬਿਲ ਮਦੀਨਾ ਤੇ ਫਲ ਯਮੂਤ ਬਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਮਦੀਨਾ ਜਾ ਸਕੇ ਜਾਵੇ ਈਮਾਨ ਨਾਲ ਮਰੇ ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਸ਼ਫਾਤ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਅੰਦਰ ਬਣੇ ਲੇਕਿਨ ਬੇਜ਼ਬਾਨੇ ਰਸੂਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਅਨਸਾਰੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲੋਕੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਫ਼ਨ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂ ਹਜ਼ਰਤ ਵਾਲਾ ਮਦੀਨੇ ਦਫ਼ਨ ਹੋਣ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਹਰ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਿਆਂ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਕੋ ਮੈਨੂੰ ਦਫ਼ਨ ਕਰੋ ਕੱਲ ਜਦੋਂ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮੇਰਾ ਹਸ਼ਰ ਇੱਥੋਂ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਪੁੱਛੇ ਅਬੂ ਅਯੂਬ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੋਂ ਉਠਾਇਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮਦੀਨਾ ਛੋੜ ਕੇ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਹੈ
یہ صحابہ دا مدعائے حیات خدا دی قسم زندگی دا مشن بنا رہے اللہ دے نبی دے دین نو پھیلانا رسول اللہ دے دین دا پرچار کرنا اج سب نالوں زیادہ علماء دی ذمہ داری ہے رب کریم نے فرمایا اگر عالم بنے ہو لیکن ذرو قوم ہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون علماء دی ذمہ داری ہے اپنی قوم نو اللہ ول بلان اپنی قوم نو دعوت الہ اللہ دے لیکن بڑے افسوس دے نال بڑے معذرت دے نال ایک بھائی نماز نے گھر اندر کیا سا دین دے مزاج نو سمجھیا ساری تے ذمہ داری خود بھی پار چڑھو لہذا دوستانے دی قدر اے دس سال جامعہ شمسیہ رضویہ کے کپڑے کھان دا مدعا ہے کہ زندگی وقف نام خدا و مصطفیٰ کر دے اس واسطے زندہ رہو کہ میں اس جگہ تیری جامع خدا دے مصطفیٰ خدا اور مصطفیٰ دے دین دا پرچار کر دے آج اثر لوگ آن سنت بطور خاص علماء کی ذمہ داری زیادہ سن چاہیے اسی لوگن اللہ دے دین ول بلائیے یہ ساری ذمہ داری ہے ساڈے کول پوچھا جائے گا اور میرے دوستو اگر علماء خلوص دے نال کم کرن اس دے فوائد اور زیادہ ہوں ساڈے بزرگاں نے دین میں بہت لمبا چوڑا نہیں جاندا مین فوکس اج دی میری گفتگو دا اے کہ اسی جتنے علماء کہلاندے ہاں ساڈی بھی اور جتنے تسی لوگ ساڈے بھائیو اور غیر علماء کہلا کے ساڈی محبت کردے ہو پیار کردے ہو عزتاں کردے ہو امت مصطفیٰ اور پوری امت مصطفیٰ دی ذمہ داری ہے کہ دعوت اللہ نو عام کیتا جائے اصل ساری ذمہ داری علماء دے پاس چھوڑ سال تو بعد حاملہ شریف جلسہ ہویا دامن چھڑ کے آ گیا حق ادا ہو گیا نہیں پابند کیتا گیا کہ اللہ نے جیڑا علم قانون دتا اس نو بیان کیا شب معراج سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماندر میں کچھ لوگوں نو ویکھیا کہ انہاں دیاں زباناں نوں کینچی نال کٹیا جا رہا پوچھے اے لوگ کون نے جواب ملیا یا رسول اللہ اے آپ کی امت دے شر پسند علماء شر پسند علماء جڑے امت لڑاندے نے الحمدللہ اہل سنت والے محبت لوگ نے اچھا انتشار سے پیدا نہیں کردے لیکن دوجی حدیث ہے کہ بعض لوگوں نو جہنم کی لگام دتی جائے گی پوچھا جائے گا اے کون نے جواب ہوے گا اے حق دی گل نہیں چلے گا سامنے دین دی آدان ٹکڑیاں رہی ہیں سامنے دین دی خلاف ورزی ہوندی رہی نہیں علماء نہیں بولے برادران گرامی قدر علماء دی ذمہ داری ہے جو اللہ نے علم دیتا ہے انہوں اگے پھیلائیں کما حق تو دعوت اللہ دا کام کرن لوگاں دے دل مائل کرن میرے کریم آقا دا ارشاد گرامی نے امت نو فرمایا علیکم بمجالحت العلماء تہاڈے تے لازم ہے الا الزام واسطے آندا فرمایا لازم ہے تہاڈے واسطے بے مجالحت العلماء علماء دی بارگاہ چ بیٹھے کرو ان اللہ یحیی بہ القلوب کما یحیی الارض المیتۃ بالمکر او کما قال علیہ السلام فرمایا علماء دی صحبت اندر آؤ گے جس طرح رب بارش برسا کے مردہ زمین زندہ کردا ہے رب علماء دی گفتگو نہ تہاڈے دل زندہ کر دے گویا علماء دی ذمہ داری او تانوں دعوت کے اللہ دے اللہ دی طرف دعوت دے اللہ دے احکامات تو ڈراؤں دوستان گرامی قدر صحابہ کرام نے حق کے تبلیغ ادا کیتا اج اسی صحابہ کرام نالو بڑے نہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر حج دے موقع تے پہلی مرتبہ 12 آدمی مدینہ طیبہ لے گئے پھر 70 یا 72 آدمی ملے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ اسی آپ دے دین تو متاثر ہاں کوئی بندہ بھیجو جیڑا تہاڈے دین کی سن تعلیم دے وے سرکار کریم نے انتہائی خوبصورت انسان مدینہ رکھا سبحان اللہ اس انسان دا نام ہے مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ یہ میرے کریم آقا دے بڑے پیارے صحابی نے اور یہ انہاں دی سعادت ہے کہ شکل اندر بھی نبی پاک نال ملدے جلدے سبحان اللہ
انتہائی خوبصورت انسان، انتہائی قابل آدمی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ یثرب وادی اندر بھیجیا، جیڑی کے اجے یثرب حضرت مصعب ابن عمیر جیڑا علم رسول اللہ کو لے کے گئے نے من یثرب دے اندر، خدا دی قسم کاش اسی کتاباں دا مطالعہ کریں، مطالعہ کریے، حضرت مصعب ابن عمیر اے نہیں ویکھیا میں رسول اللہ دا صحابی ہاں، میں رسول اللہ دا ہم شکل ہاں، حضور میرے نال بڑا پیار کردے نے، نہیں انہاں اے نہیں ویکھیا۔ اج بعد اوقات ساڈے علماء اس تو کسی تبلیغ دی گل نہیں کردے، میں خطیب پاکستان میں عام بندے نماز دی دعوت دیواں، عام بندے اللہ دے دین وال بلاواں، میری شان دے لائق نہیں، میں کہنا خدا دی قسم ساڈیاں ساریاں شان صحابہ دے قدماں تو قربان نے، مصعب ابن عمیر ہر گھر جا کے رسول اللہ دی دعوت پہنچا رہے، ہر گھر جا کے، اور بڑے مشکل حالات نے آپ نے لوگن دین وال بلایا۔ ابتداء اسد ابن زرارہ نامی ایک آدمی اسلام کے اندر داخل ہوئے، انہوں نے مشورہ کر دے نے کہ کس طرح اپنا لوگوں کو دین وال بلائیے۔ ایک امیر آدمی کے بارے میں ایک دسنا چاہنا کہ جن ساری زندگی کا مقصد ہی دین ہے، اسی لوگوں نے یہ شو کر دے ہاں کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفراز، جن علماء کی زندگی کا مقصد ہی دین ہے انہوں کس قدر حریص ہونا چاہیے لوگوں کی۔ میں پوچھتا ہوں کیا میرے معاشرے اندر بے نماز لوگ کوئی نہیں، بے زکاب لوگ کوئی نہیں، کیا لوگ لوگ تین طلاق دین تو بعد پھر عورتیں نہیں گرام کے بسا رہے، کیا حال گزر جاتا، مسلمان زکات نہیں ادا کرتا، کتنے لوگ اسلام کو باخبر نے، کتنے لوگ نماز کے واجبات کا علم ہے، کتنے لوگ نماز کی شرائط کا علم ہے۔ اگلے دن ایک محفل کا حاضر تھا ایک بہت بڑے صاحب درد عالم، میں کہنے لگے قریشی صاحب ظلم کی انتہائی کہ ساڈے نال رہن والے ساڈے خدام کی نماز دے احکام تو باخبر نہیں۔ میں آخن لگے اگر تھی ناراض نہ ہو میں تھوڑے سنگی کو شرائط نماز سن، ساڈے دل سے تاکیا نہ قابل غور کر لے، دادا صاحب ساڈا لوٹا جائی رکھ رہا ہے ایک مسلمان انہوں نماز دنی سنی، عالم دین کی خدمت کر رہے ہیں شرائط نماز دا نہیں پتا، اور کوئی سن اس گل کا احساس نہیں کہ کل میرے کو پوچھا جانا، یہ ساری زندگی تیری نوکری دینا رہا تو خدا دے دین دی کتنی تعلیم۔ حضرت ربیعہ دا واقعہ کی سنی بڑی لے نال بیان کرتے ہیں حضور نے خادم، لیکن انہوں بھی حضور نے فرمایا اے ربیعہ اگر جنت سے میرا سنگ چاہنا تو نماز پڑھی۔ علماء مشائخ دے خدام نو نماز معاف نہیں، دین تو بے خبری معاف نہیں پوچھا جائے گا۔ اج اسی نہ چیزاں تو توجہ نہیں فرما رہے، میں معذرت دینا اگر کوئی میرا جملہ کسی دے دل تے گراں دے، میں اس اپنا درد دل بیان کر کہ میں پاکستان اندر آفاق آفاق تقریر کرتا الحمدللہ، بیرون ملک کرتا، لیکن اس کے باوجود میری ذمہ داری ہے کہ میں کول بہن والے دی دین سکھاواں، ہے ذمہ داری کہ بولو اس سطح پہ اسی پہ کام کر رہے ہیں، کرنا چاہیے، اگر کر رہے ہیں اللہ کا شکر ادا کرو، اگر نہیں کر رہے کرنا چاہیے، اور علماء کی ذمہ داری ہے۔ حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی میں گل کر رہے ہیں، میرے مصطفیٰ کریم نے یثرب دی وادی اندر بھیجے گئے پہلے مبلغ، فرمایا میرے مصعب جا وادی یثرب دے بیماریاں دا کاڑے اللہ دے دین نال جا کے آباد کر لے، خدا دی قسم صبح ہووے یا شام ہووے دن ہووے یا رات ہووے مصعب ابن عمیر نو چین نہیں آندا۔ کسے دسیا اگر قبیلہ بنی عبد الاشعل دا فلاں سردار اسلام لے آ دے تے الناس والا دین مدھو کہم وڈے لوگ دیندار بن جان، نمبردار چیئرمین گراں دے چودھری وڈیرے دیندار بن جان، چھوٹے خود دیندار بن جاندے نے۔ مصعب ابن عمیر فرماندے نے میں سوچیا اس دے کول میں کی کر جاواں، فرمان دے پھر ارادہ میں اودے باغ اندر جا کے بہ گیا، او اتو آ گیا، میرے کول چند مسلمان میں نے ویکھ کے آ گئے، او جدوں آیا غصے
ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆਗ ਬਗੋਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਤੂੰ ਲਲਕਾਰ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਬਾਗ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਲੋਕ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮਾਲਿਕ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤਾ ਇਹ ਰਸਵਾਈ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਗਾਲੀਆਂ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਸਿਰਦਾਰ ਥੱਕ ਗਿਆ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਕਹਿੰਦਾ ਨਿਕਲ ਜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਗ ਚ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਗ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆਦਮੀ ਆ ਉੱਠ ਕੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਟੁਰ ਪਏ ਤੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਨਵਾਂ ਨਬੀ ਬਣਨੀ ਤਾਲੀਮਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਉਹ ਖਬਰਦਾਰ ਮੈਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਬ ਰੁਕ ਗਏ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਤੂੰ ਆਦਾ ਸਹੀ ਆਦਾ ਤੇਰਾ ਬਾਗ ਆ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਆਇਆ ਗੱਲ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਪਰ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਅਲੈਦਾ ਰੱਖ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਤਬਲੀਗ ਵੇਖੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੀਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰਾਹੇ ਅਮਲ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਇਹ ਸਭ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਚੰਦ ਅਖਲਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛੀਆਂ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਅਕੂਲ ਹਾ ਕਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਬੋਨਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਆਪਕਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਗੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸਮਝ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਫਤਵੇ ਦਾ ਦੀਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਤੂੰ ਫਲਾਣੇ ਆ ਕਾਫਰ ਹੈ ਤੂੰ ਫਲਾਣੇ ਆ ਮੁਰਤਦ ਹੈ ਤੂੰ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਬੇਦੀਨ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੌਕਾ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਦਾ ਮੌਕਾ ਪਾ ਕੇ ਗੱਲ ਉਸ ਐਂਗਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਸੈਯਦੀ ਜ਼ਿਆ ਉਮਮਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕਾਣੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਨਾ ਕਾਣਿਆ ਤੇਰੀ ਅੱਖੀ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਪੈ ਬੈਠੀ ਤੇ ਜੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੋ ਨਾ ਆਖੋ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਖ ਕੁਛ ਖਰਾਬ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਖੈਰ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਖੋਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹ ਆਖਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਠੀਕ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਦਾ ਇਹ ਖਲੂਸ ਭਰਿਆ ਰਵਈਆ ਉਸ ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਉਤਰ ਗਿਆ ਰੁਕ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸੰਗੀ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਕਰ ਕੀਤਾ ਮਾਲਕਾ ਤੇਰਾ ਕਰਮ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬਹਿ ਜਾਵਾਂ ਆਦਾ ਬਹਿ ਜਾ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਬਹਿ ਗਏ ਦੱਸੋ ਉਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਹੁਸਨ ਦਾ ਕੀ ਆਲਮ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਰਸੂਲullah ਦਾ ਸ਼ੁਭਾ ਉਹਦਾ ਮੈਦਾਨ ਉਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਖਬਰ ਫੈਲੀ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਸਮਝਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਅੱਜ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਮੈਦਾਨ ਉਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਈਏ ਸੈਯਦਨਾ ਅਮੀਰੇ ਹਮਜ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਅਲਹਿਦਾ ਨੁਮਾਇਆ ਕਬਰੇ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਦੀ ਇੱਕ ਹੁਸਨ ਦਾ ਪੈਕਰ ਇਨਸਾਨ ਅਖਲਾਕ ਦਾ ਪੈਕਰ ਇਨਸਾਨ ਬਹਿ ਗਿਆ ਮਾਲਿਕ ਵੀ ਬਹਿ ਗਿਆ ਉਹ ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਵੀ ਬਹਿ ਗਿਆ ਆਪਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਚੰਦ ਆਇਤਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਆਪਦਾ ਸੰਗੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਲਗਾਤਾਰ ਉਸ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਬੀ ਅੰਦਰ ਏ ਦਿਲ ਚੋਂ ਉਤਰਦਾ ਗਿਆ ਉਹ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਸੰਗੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅਸਦ ਇਬਨੇ ਜ਼ਰਾਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਬ ਤਿਲਾਵਤ ਖਤਮ ਕਰਨਗੇ ਇਦਾਂ ਕੁਫਰ ਦਾ ਤਾਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾਏਗਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਸਬ ਇਬਨੇ ਉਮੈਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤਿਲਾਵਤ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਇਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਈਮਾਨ ਲਿਆਇਆ ਬਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਅੱਛਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਮਹੱਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਖਤੀਬ ਆ ਉਹਦੇ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੇ ਜਿਸ ਮਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਰੋਜ਼ੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਦੇ ਕਿਤਨੇ ਮਹੱਲ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਬੇਖਬਰ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਬੰਦੇ ਰਸੂਲullah ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਦੀ ਖਿਲਾਫ ਵਰਜ਼ੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹੀ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਕੁੜਨਾ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਸੁਨਨਤ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
آج آسان تے نیند آ جانیاں نے پر خدا دا قرآن جدوں لوگ حضور دی تبلیغ دے باوجود حضور دے حسن خلق دے باوجود حضور دی حسن تبلیغ دے باوجود لوگ ایمان نہیں لے آندے آؤ سنو کتنا درد رسول اللہ اللہ دا قرآن کہندا بھلا اللہ کا باقی نفس کا الا آثارہم الم یؤمنوا بهذا الحدیث آصفا اللہ کریم کہہ رہے نے اے میرے سونے نبی انہاں دے ایمان لے آن تے اتنا تسی پریشان ہو اپنی جان بھی بھلائی جا رہے ہو ارے پتہ چلیا اگر لوگ ہدایت ول نہ آون حق دے دائی نوں سکھ دی نیند نہیں آنی چاہیے راتاں بے چین ہو جانیاں چاہیے عالم نوں بے چین رہنا چاہیے خدا دی قسم اے رسول اللہ دا احسان قرآن نے بار بار بیان کیتا میرے سونے اتنا پیچھے اپنی صحت خراب کر رہے ہو اے ایمان نہیں لے آئے لیکن رسول اللہ دے نے دعوت حق دین دے راتی رو رو کے عرض کرتے نے مالکا میرے آن تو بعد یہ جہنم جان گے میں کہنا علماء انبیاء دے وارث ہیں کہ نہیں فرمایا لوگوں میرا نبی ہوئے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم اس آیت کا خطاب امت مصطفیٰ نے ساری کائنات پہلا خطاب دنیا دے لوگوں نے رب فرماندا او لوگو کتنے نادان ہو تسی جہنم جانا چاہتے ہو مصطفیٰ تن جہنم تو بچاؤ اندر حریص نے کسے دولت دلال کسے پیسے دلال کسے لالچ میرا بینک بیلنس کروڑا بن جاوے اج تے دین دی بنیاد تے دنیا بنائی جا رہی ہے لیکن رسول اللہ نو لالچ کیے اکو لالچ لوگ جہنم دی اگ تو بولو جہنم دی اگ تو بچ جان خدا دا قرآن کہہ رہا ہے اور علماء کو پوچھو ایک عرب دا پہلوان آیا میں بھٹو گیا دھس مس بندہ کہن لگا سکیتا واقعہ فرمایا میں اللہ دے نبی ہوں آکھن لگا میں ان پڑھ بندہ میں نہ گل سمجھدا میرے نال کرو کشتی اگر تسی میں جا بنو والا با جاؤ میں تہاڈی گل مان لے جی میں والا با جاواں تے دا بچا میں پوچھنا نبی دا کم کشتی کرنی نہیں سرکار اگر کہہ دیں گے میں کہ اللہ دا نبی ہوں دلا اللہ دین دسنا لیکن سرکار نو کتنا ہرس ہے آپ نے فرمایا ویسے کشتی کرنا تے میرا طریقہ نہیں لیکن اگر یہ کم کرا کے تم جہنم تو بچ رہا تو میں تیار ہوں سبحان اللہ سرکار نے کشتی کی تھی اور روکانا مشہور پہلوان لیکن کیا نبی کے ساتھ مقابلہ کر سکتا جس کو بارے دو عالم کی پر مرتبہ بھی گرایا حضور والے بھائی نے دوجی باری بھی والے بھائی نے علماء نے کہا حضور نے یہ بھی عمل اس واسطے کیتا حریص علیکم مینو ہرس جہنم تو بچ جاؤ لیکن برادران نے گرامی قدر اج میرے معاشرے دے لوگ بے دینی بل جا رہے ہیں خدا دی قسم اگر کاش اسی مطالعہ کریے حضرت فاروق اعظم ایک سفر تے جا رہے ہیں ایک گدے کولو گزر ہویا اتھوں بے عیسائی راہب عالم نو پتہ چلیا مسلمانوں کا خلیفہ تو گزر رہا ہے وہ دیکھن آیا آپ
آپ نے تعارف کرایا گیا عیسائیوں کا راہب بڑا کمزور نہیں نہ تمام انتہائی عبادت کر کر کے مریل ہو ہویا حضرت عمر نے ملیا جان لگا کہ حضرت عمر لوگوں میں کیا حضرت عمر دی اکھاں وچ آنسو آ رہے نے او چلا گیا لوگوں کو کیا امیر المومنین آپ نے رون دی وجہ کی حضرت عمر فاروق کہنے لگے اللہ نے قرآن چ فرمایا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جڑے کہ ہلاک ہو جان گے عبادت کر کر کے لیکن پھر بھی جہنم جان گے فرمایا اتنی کمزوری اتنی عبادت اندر محنت لے کے میں نے خیال آیا ایسے بھی ہلاک ہو رہا کہ جہنم جائے گا کیونکہ رسول اللہ نے اس نہیں منیا فرمایا میں نے اتنے پہ ترس دی وجہ تو جو آنسو آ گئے میرے بھائی اگر نصرانی ہوے عیسائی ہوے اگر وہ جہنم وال جا رہا ہوے عمر دا دل زخمی ہو جاوے عمر دا دل آدیاں کروان لگ پان اج میرا سوال تیرا بھائی بھی نماز مر رہا تیرا باپ اللہ دے دین وال نہیں آ رہا تو اکلا نمازی بن گیا دیندار بن گیا یہ ساتھ ہی نہیں میرے گھر دے اندر میری بیوی بے نماز ہے میرا بھائی بے نماز ہے کل کیڑا خدا نو منہ وکھائے گا خدا کی قسم رب نے تے فرمایا بامر اہلک بالصلاۃ واصبر علیہا لا نسألک رزقا سبحان اللہ تے جا کے کہہ دے برادران گرامی قدر میں عرض کر رہے ہیں ایک بندہ ہے مومن کا یہ احساس ہونا چاہیے اگر کوئی بھائی بے دینی بل جا رہا اگر کوئی سادہ دوست بلکاری پہ جا رہا سانے احساس ہونا چاہیے اور دل اندر احساس پیدا کر کے اسے نیڑے لگو ساری باہر حل ذمہ داری ہے اسی امت مصطفیٰ ساری ذمہ داری ہے اللہ دے دین نو اگے بڑھاؤ خود نیک بنن نال گل نہیں بنے گی خود بھی نیک بنو دوجیاں بھی نیک بنان دی کوشش کرو یہ ساری ذمہ داری ارشاد یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا ایمان والے اس اگ تو آپ بھی بچو گھر والے بھی بچاؤ کیڑی اگ وقوع تو ہلا تو والے تیار جس اگ دا ایندھن یا پتھر بنن گے یا انسان بنن گے یا رسول اللہ اسی آپ تے نیکی کر کے جہنم تو بچ سکدے ہاں گھر والے کی کر بچائیے فرمایا میرے کریم نے صحابہ گھر والے نو بھی اس نیکی دی دعوت دیو جدو عمل کرن گے وہ بھی جہنم تو بچ جائیں گے ساری ذمہ داری سانو الحمدللہ مومن فرما دے سن بیٹا تسی او لوگ نہیں جڑے خود صرف کامیاب ہونے واسطے پیدا ہوئے ہو او لوگ رب فرما دے نے کنتم خیر امت اخرجت للناس تسا او لوگ پوری انسانیت نو نجات وال لے جانا تہاڈی ذمہ داری ہے آپ فرما دے سن بیٹا اپنی ذمہ داری نو کدی بھی نہ بھولو کنے کی ہیں دوری دوری خدمت تیرے سپرد خود تڑپنا ہی نہیں اوروں کو تڑپانا بھی ہے کی سبھی ذمہ داری کیا صرف آپ نمازی بن جانا اپنی دین دینی دین بنا لینا نہیں تیری ہر بندے کی ذمہ داری عموماً سمجھا جاتا پہلی گل کس قدر ستم ہے میں منبر سے بیٹھ کے گل کر رہا ہوں پنڈی شہر اندر میری تقریر تھی اور تم پتا الحمدللہ یہ میری شروع تو عادت ہے خواہ کوئی تقریر ہوے میلاد ہوے معراج ہوے عرس ہوے کوئی موقع ہوے آخری پانچ سات دس منٹ میں اصلاح لینا میں نام پنڈی اندر بہت بڑا جلسہ علماء کا تقریر ہوئی الحمدللہ بڑی پسند کی گئی ایک مولوی صاحب میں جوک دین سے لگے جی بڑا واز کیتا ہے میں کہا جی کوئی تو مڑ واز والا بھی ہونا چاہیے گویا من بڑی ناگوار گزری کہ قریشی صاحب واز کر دیو ٹپے سناؤ شعر سناؤ لطیفے سناؤ تے داد بھی ملتی ہے امداد بھی ملتی ہے قرآن سناؤ
کمیز چھنچوڑو سنیا دے چہرے تے پردہ چڑھاؤ خدا دی قسم نہ غرض کسی سے ہے واسطہ مجھے اپنے کام سے کام ہے تیرے ذکر سے تیرے فکر سے تیرے نام سے تیرے کام سے سن حضور دی ارمت نے یہی دسے آئے زندہ رہو تاں بھی دین دے درد دے نال مرو تاں بھی دین دے درد دے نال آؤ آؤ اج بھاولا شیر سے خدا دی قسم کیا تن پتا اس علاقے دے لوگاں نو جہالت تو نکالن واسطے مولانا اللہ دیتا سیانوی محسن اہل سنت انسان سینے سینے تک سون دی بادشاہ دے پانی جا کے اپنے بولو اپنے کے نہیں اپنے خود تو سن لوگا میں کئی باری سنایا کہ استاد اگر سینے تائیں پانی بھی جھگڑا پیا رات دے اندھیریاں وچ استاد رولا با پھٹے کھا رہے آ کیوں کھا رہے آ انہاں نے اس سکون دی میں حق ادا کر کے ساڈا بھی حق ہے کہ نہیں اج بہت بڑی کمزوری اسی دعوت کا کام نہیں کرتے الحمدللہ تعالی تادیس نعمت واسطے اور ترغیب واسطے تمہیں پتا میری مشروطیات کئی کئی مہینے تاریخ میرے کو نہیں ملتی اس کے باوجود میں اپنے اصلاحی پروگرام واسطے اپنے آبائی گاؤں واسطے پن داخل خان شہر واسطے نال ملحقہ کھیوڑا شہر واسطے تین دن تبلیغی پروگرام دے دیتے جن اندر بالکل دین دیا بنیادی گلیں دسی جانی خدا دا کرم ہے لوگ طہارت تو لے کے نماز اور ضروری مسائل تو باخبر نے اور جتھے ساڈا او حیال الفلا دا پروگرام لوگن تبلیغی جماعتاں دی ضرورت نہیں محسوس اسی تبلیغ نہ کریں پیاسا ہے حضور دی عالم اکرم مقدم والے فرماندے سن ایک پیاسا بندہ اونترے لگی ہے تہاڈے کول پاک صاف ٹھنڈا پانی تسی نیو ڈنڈے تو اس گندے چھپڑ تو پانی نہیں پینا بولو آ فرمان دے سن جدو تسی تبلیغ نیو کر دے جدو احساس دے ذمہ داری نیو کر دے جدو تہانوں احساس نہیں ہوندا ہے دکان اندر ہے دکان دے سامنے میں دا واری گزر کے مسجد جانا دن وچ پنج واری اسے دکان دے سامنے گزر کے جانا پر اے دکاندار دار لون دی دکان ہوے یا بازار دی اے نماز تو ماروں میں تے کدی عالم دین دے قدم رکے ہون کہ میں اس دکان والے نو الگ تنہائی اندر بہ کے نماز دی دعوت دیواں خدا دی قسم ہے اج بھی لوگ احترام کردے نے علماء تھوڑی جی توجہ کرن لوگ دین ال سن کدی نہیں شکوا آیا کہ لوگ ساری تقریب نہیں سنی ہوں بھی سننے ہو رہے فیض مولانا دیتا صاحب دا یا ان علماء دے پیار دا لیکن اس دے اندر ساڈا بھی کچھ دخل اور ای کہ اپنی ذمہ داری سمجھیے کہ اللہ نے سانو ذمہ دار بنایا ہن کوئی نبی دنیا تے آئے گا بولو کوئی نبی پیدا نہیں ہوئے گا یا رسول اللہ تو بعد نبی جے کوئی نہیں پیدا ہوئے گا پھر دین قیامت تک کس طرح زندہ رہے گا فرمایا میرے تو بعد امت نے اے ذمہ اللہ نے اے ذمہ داری میری امت دی لگا دیتی ہے کہندی ذمہ داری صرف علماء کنتم خیر امت نو اخرے جات لنات اگر امت مصطفیٰ ہے تیری ذمہ داری کے لوگن دعوت دے نیکی دی دعوت دے برائی تو بچن دی دعوت دے سمجھاؤ نہ لوگانو اگر یہ ذمہ داری ادا نہیں کرے گا کل پوچھیا جائے گا برادران گرامی قدر اج یہ ساڈی ذمہ داری ہے اج میری گفتگو دا مدعا ہے علماء ہوئیے عوام ہوئی ایک مشن بنا لو میں اللہ دے نبی دے دین دی گل ایک دی گل میں پتا ہوئے تے میں لوگوں تک بلے ہو انی والو آیا میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر ایک بھی میری گل دا علاوہ اگے لوگوں تک پہنچاؤ جدو پہنچاؤ کہ کرم ہوئے گا میرے آقا نے فرمایا اسی آ جاتے ہیں حضرت قبلہ پیر صاحب دعا کرو حضرت علامہ صاحب دعا کرو خدا دی قسم اج دعا منگے ہو آؤ میں ایک گل کردا ہوں کم شروع کر دیو مدینے والے دیاں خود دعا ملن گیاں جاگ رہے ہو سو رہے یہ جاگ دے ذرا ہاتھ کھڑے کرو ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
آؤ ایک گل کر میں اگلے دن ایک بزرگ کو گیا انہیں بڑا میرا تعلق سی جس طرح کے حضرت والا علامہ اللہ دتا سیالوی صاحب کرم کرنے بہت بڑے آسان ہے جو پیر نے اور بڑا انہوں کا میرا تعلق خاطر ہے خاص میں حضرت دعا کریا ہستے آخر لگے تیرے نال گل کرن لگے کوئی حرج نہیں کیونکہ تم سمجھ فرمان لگے کچھ دعا کروندے نے تے کچھ دعا لیندے نے کہ میں آخیا بولو کچھ دعا جی دعا کریا سنی دعاواں بڑیاں کروندے ہو انہیں فرمایا ساڈے بزرگ آتے آئے یہ دعاواں بھاریاں کراون والا کام منافق کردے نے مخلص دعاواں لیندے نے بولو مخلص دعا کام میں ہو گیا کر دے کہ خود بخود پیر کے منہ سے دعا نکلتی میں آج ہی اپنی کلاس میں دس رہا حضور کی عالم رحمت اللہ تعالی نے خود سان دسیا آستانہ علیا تو سچی کتے حضور پیر کے اللہ جپال شاہ سلیمان دی بارگاہ چ موجود نے لوگ آ رہے نے مل رہے نے ایک نئے آدمی محفل چ نکل کے جان لگے حضور شاہ سلیمان تو شہباز چشت سرکار نے فرمایا لوگو جیڑا خضر نو ملنا چاہے اے خضر جا رہے ہیں زیارت بھی کر لو ملاقات بھی کر لو بندے دوڑے حضرت خضر دی ملاقات زیارت دے شوق نو پر حضور شمس اللہ رکین پیر سیال لجپال بیٹھے ہوئے نے آپ نے فرمایا مولوی سیال بھی تو نہیں خضر نو ویکھن گیا عرض کیتی حضور خضر نو ویکھ کے لینا میں اس مرشد نو ویکھاں گا جنوں خضر ویکھن آیا ہے حضور جان امت رحمت اللہ علیہ واقعہ سنا کے نال فرمان لگے اگلی گل سن نال فرمان لگے کہ حضور شاہ سلیمان پہنچوی دا فیض موج وچ آ گیا اور پیر شاہ سلیمان پہنچوی جھوم کے کہن لگے ربا سائیں میرے مولوی سیال نو رنگ لگائیں اے دعا نہیں بولو دعا سن رسول اللہ دی دعا لینی چاہیے خدا دی قسم میں پوچھو مولانا عمران ندیم صاحب کو قبلہ شاہ صاحب دی عالم ہے دیگر علماء کو پوچھو میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ شاد آباد اس بندے نو رکھے من سمیا مقالتی وما نظر اللہ رجلا اللہ اس بندے سرسبز و شاداب رکھے خوش رکھے جس نے میرے دین دی کوئی گل سنی سن کے بعد یاد رکھیا انہیں نہیں ذہن کو اتار دیتی بلکہ یاد بھی رکھیا پھر یاد رکھ کے اکیوں نو پہنچایا میرے آقا فرماندے نے جیڑا میرے دین دی گل سن کے یاد رکھے اگے پہنچا دے میں ایڈوانس شادابیاں خوشحالیاں تے نیک بختیاں دیاں دعاواں دے کے جا رہے ہوں دعا سن لینی چاہیے بولو لینی چاہیے اگر کوئی چنگی گل تیرے علم وچ اج علامہ کوکب صاحب دے بڑے موتی تہاڈی گود اندر پے میری سادیاں گلاں میں تہاڈے سادا جیا بننا سادیاں گلاں کر رہا اگر ایک گل دی پلے پے جاوے گھر جا کے سنا خدا دی قسم ہے اساں تے سنی ہوئی گلاں سنائیاں تے انہاں دے نتیجے بھی پائے گا ہر بندہ اٹھو میں حضور دا امتی ہاں میں حق ادا کرنا میں دکان تے بیٹھا میں بازار اندر بیٹھا میں کھیتی باڑی کر رہا کوئی بھی گل ہے جس وقت بھی میں موقع ملیا میں نیکی کی دعوت دینی اساں لوگ دعوت نہیں دینی اسی ساری ذمہ داری علماء سے پا دی علماء تے باقی تقریر تو وقت ہی نہیں بچارے ہیں الا ماشاء اللہ جمعے دیکھ لیتا لڑائی بھڑائی پہ مبنی کوئی تربیت نہیں الا ماشاء اللہ لیکن ساری ذمہ داری ہے آؤ یہ احساس اپنے اندر پیدا کریے کس طرح ساڈا اسلام پھیلے ہے شیخ محمد اکرام ایک آدمی ہے اس نے برے صغیر اندر اسلام پھیلنا دے تے کتاب لکھی ہے موجے کوثر آبے کوثر روضے کوثر او دے تین حصے یہ میں اپنے طلباء بھائیوں واسطے گل کر دے وہ کہندے نے اس حصے دے اندر پہلے حضرت داتا علی حجویری آئے نے انہاں بھی اللہ دے نبی دے دین نو پہنچایا لیکن کہندے نے حضور خواجہ حجویری بھی کم کیتا ہے
خواجہ معین پیر سلطان الہند میرے شہنشاہ میرے پیر مرشد حضور غریب النواز حضرت معین الدین چشتی اجمیری بھی کم کیتا شیخ اکرام دی میں کتاب پڑھی ایک مقالہ میں لکھنا چاہتا تھا وہ کہندا ہے حضرت حجویری نے بھی کم کیتا وہ بھی قابل قدر کام ہے راوی دے کنارے جھنڈا لا الہ الا اللہ دا لہرایا انہوں بھی سلام ہے پر شیخ اکرم مذہب الاگر سے خیال بہادی لیکن لکھدا ہے کہ خواجہ اجمیری کی تبلیغ نال لکھاں لوگ کیوں دین اندر آئے نے خواجہ اجمیری نے رسول اللہ والا طریقہ اپنایا اور وہ طریقہ ہے اپنے شاگرداں تے مریداں جڑے کول آندے انہاں نوں تربیت کر کے تیار کر کے ہندوستان دے علاقے پھیلا دتا جس سے خواجہ اجمیری دا مرید یا شاگرد بہ گیا اتھے ہی دین دا بوٹا لگ گیا اج یہی کام مولانا لدتا نہیں کر گئے رحمت اللہ تعالی حضرت علامہ وسیم مرزا صاحب ندیم عمران صاحب یہ اج کام کر رہے ہیں تھوڑے بچے دین سکھا رہے ہیں تیار کر کے اگے بھیج رہے ہیں لیکن طاقت شوق پیدا کر کے بھیجو چین نال نہیں بیٹھنا خدا دی قسم سارے بزرگ چین نال نہیں بیٹھے میں سپین دے دورے سے گیا دوست کہا ایسے وہ جگہ قریب جتھے تارک ابن زیاد آیا یورپ دے علاقے اندر دین دا پیغام لے آیا اور میرے دوستو اج اسی اپنے پڑوسی نماز دی دعوت نہ دیندے اپنے بھائی نماز دی دعوت نہ دیندے اپنے رشتے دار نو نماز دی دعوت نہ دیندے خدا دی قسم تیرے آبا و اجداد عرب چو اٹھے نے یورپ وچ جا کے رسول اللہ دا دین پہنچایا ہے دیا جانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں اور افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں حضور دیال امت رحمت اللہ علیہ دس لگے میں جزیرہ مالدیپ اندر گیا اتھے سرکاری دورے تے گیا اتھے دسیا گیا اتھے ایک سید یوسف گردیزی بزرگ آئے نے جمعہ تو بعد وقت دا بادشاہ بھی لوگ بھی انہوں نے مزار سے سلامی دی حاضری دین دے نے چھوٹا جیا جزیرہ ہے اور میں پوچھیا وجہ کی ہے آکھن لگے اے جزیرہ بے ایمانا نال بھرے ہویا حضرت سید یوسف گردیزی رحمت اللہ علیہ جزیرہ مہدی پندر آئے اکلے آئے لیکن اندر دے درد دے نال ان خدا دا دین پہنچایا سارا جزیرہ مسلمان ہو گیا آج جمعے تو بعد وقت بادشاہ سپاہیوں کے فوجا نام مل کے شاہ یوسف دی قبر تے سلامی دے کے کہندے نے تہاڈا شکریہ کہ سانوں خدا دا دین اے کم ساڈے بزرگاں نے کیتا جیڑا اج اسی بھول گئے ہاں ہر فرد دی ساڈے تے ذمہ داری ہے اگر رسول اللہ دا امتی کہلانا ہے اور الحمدللہ کہلان دے ہاں تے پھر ذمہ داری بنا لے میں خود بھی نیک بننا تے دنیا نے بھی نیکی دی دعوت اور سن لے اگر تہاڈے آکھے کوئی ایک بندہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی نو خیبر اندر اتارے اور فرمایا میرے بھائی علی اگر اللہ تیری وجہ تو پہلے انہاں نے دعوت دین دینی اے علی اسی خیبر کا سارا مارکا مولوی بڑا بیان کر دیا بنا سنا کے شیراں نال پر اے گل وچ کرنی چاہیے سرکار نے فرمایا جنگ بعد اندر علی کرنی ہے پہلو دعوت دینی ہے علماء کولو پوچھو پورا اسلام کا فلسفہ ہے جہاد تلوار بعد وچ دعوت دعوت پہلے دعوت شاہ ایران دے نال جدو حضرت سعد ابن ابی وقاص ٹکر لئی اٹھاؤ کتاباں پہلے دعوت فرمایا ساڈی تہاڈی کوئی لڑائی نہیں اے دھرتی خدا دی ہے خدا دی گل من کے اسلام اندر اگر نہیں آندے ساڈے ماتا تو جاؤ اسی سن ٹیکس دیتا کرو اسی تہاڈی جاناں مالاں تہاڈے مذہباں تہاڈے گھراں دی حفاظت کراں گے اور تیرا حفاظت کر کے دکھائی مسلمان فرمایا اگر اے بھی گل نہیں مندے تے پھر خدا دے باغی بن کے رہن دی تک اجازت نہیں پھر لڑائی کر سڈے نال میدان اندر اے تین پوائنٹ ہر جگہ تے رسول اللہ نے دے کے بھیجے اور خیبر اندر جدوں مولا علی نوں اتارے تے فرمایا میرے بھائی علی پہلے دعوت حق دینا اگر تہاڈی وجہ تو ایک بندہ بھی ہدایت تے آ گیا تے سرخ اٹھ نالوں تہاڈے واسطے زیادہ بہتر ہے سبحان اللہ اج ایک مجھ چنگی کتنے پیسے ہیں تسی زمیندار بہتر ہیں
ਤੁਸੀਂ 3 lakh ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮੱਝ ਚੰਗੀ 3 lakh ਦੀ ਏ ਤੇ 16 arab ਦੇ ਉਠ ਮੱਝ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਕੀਮਤੀ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖੇ ਲੱਗ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਈਮਾਨ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਵੇ, ਨੇਕੀ ਵੱਲ ਆ ਜਾਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਵੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ 10,000 rupees ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਬੇਨਜ਼ੀਰ ਫੰਡ ਲੈਣਾ ਲਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਪਕੜ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਤੇ 10,000 ਹੈ, ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਗਈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰਕਤ ਆਣੀ ਹੈ। ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲ ਸਭ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਹਿਦਾਇਤ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸੁਰਖ ਉੱਠਾ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਜ਼ਮ ਲੈ ਕੇ ਜਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਭਾਈ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਜਗ ਮਕਾਨ ਵਾਲੇ ਸੁੰਨੀ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਸੁੰਨੀ ਬਣਾਉਣਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਉਲਮਾ ਆਪਣੇ ਮਿਆਰ ਤੇ ਇਸੇ ਅਜ਼ਮ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਲੈ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਵੇਖ ਲੈ ਤਮਾਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਵਲ ਜਮਾਤ ਜਮਹੂਰ ਨੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸੰਸਾਨ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਜਾਗਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਚੰਦ ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇਗਾ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਬੰਦੇ ਕੀ ਆਖਣ, ਜਿੱਥੇ ਬਣਦਾ ਉੱਥੇ ਦੀਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਬਣਦਾ ਉੱਥੇ ਗੀਬਤ ਕਰਦਾ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ। ਮੇਰੀ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਿਆ ਤਲਖੀ ਹੋਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮਾਦਰ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਮਾਫ ਕੋਲ ਵੀ ਕਰਾਂ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਦੱਸੋ, ਜਿਸੇ ਗੀਬਤ ਕਰਨ ਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਦਾ? ਗੀਬਤ ਤੇ ਕਰਦਾ ਦਾੜੀ ਰੱਖੀ, ਦਾੜੀ ਰੱਖ ਕੇ ਗੀਬਤ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਦਾੜੀ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦਾੜੀ ਰੱਖ ਕੇ ਦਾਵਤ ਦੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇਰੀ ਨਜਾਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ। اللہ دیتی یہ ساری ذمہ داری اور اس ذمہ داری اگر ادا نہیں کرو گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ کام نہیں کرو گے ایک وقت آئے گا تھی دعاواں منگو گے رب تاری دعا قبول نہیں کرے گا۔ جیڑی قوم بابت کے اللہ چھوڑ دیتی، جیڑی قوم لوگوں نے اللہ بلانا چھوڑ دیتی ہے، اس قوم دی خدا دعا قبول نہیں کرتا۔ بہت ساری ایسی چیزیں، لیکن ہن کافی ٹائم ہو گیا، تسی میری بڑی ترش گلا سن رہے ہو۔ دعا ہے اللہ سن اپنی ذمہ داری دا احساس عطا۔ اور یہ شعر میں دوبارہ پڑھ دینا جڑے شروع اندر عرض کیتے نے کہ آج دے جلسے دا یہی پیغام ہے کہ چمن کو اے چمن والو بچانے کے لیے ساری دنیا کو بتانے کے لیے کرو جہد مسلسل عظمت اسلام کی خاطر، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ کے نام کی خاطر۔ وما علیہ وسلم